Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. Amma ba'd. Fa'audhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam: al ulama warathatul anbiya. Sadaqallahu rasuluhun nabiyul kareem. Mere dosto, aaj ki is mubarak mahfil mein meri taqreer ka unwan hai ilm amal aur ulama ki zimmedariyan. Yun to insaan par Allah ki ne'matein is qadar hain ke unko shumar bhi nahi kiya ja sakta. Chunanche Quran mein kehta hai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Agar tum Allah ki ne'maton ko shumar karna chaho to nahi kar sakte. Magar Allah paak ki ne'maton mein sabse badi ne'mat iman hai aur iman ke baad sabse badi ne'mat ilm hai. Ilm wo daulat hai jo nabiyon ki mirath hai. Ilm wo daulat hai jisko churaya nahi ja sakta. Ilm wo daulat hai jisko chhina nahi ja sakta. Ilm wo daulat hai jo fana aur khatam nahi ho sakti. Ilm wo daulat hai jo darya aur samandar dubo nahi sakta. Ilm wo daulat hai jo marne ke baad bhi kaam aati hai. Mere bhaiyo, ilm ka maqam aur martaba ka kya thikana. Hadith mein aata hai ilm seekhne aur sikhane wala sabse bada sakhi hai. Hadith mein aata hai ilm ka ek bab seekhna hazar rakat nafal namaz padhne se bhi behtar hai. Hadith mein aata hai kisi alim ki majlis mein baithna 60 saal ki ibadat se afzal hai. Hadith mein aata hai jo shakhs ilm ki talash mein rehta hai jannat uski talash mein rehti hai. Hadith mein aata hai ilm e din hasil karo maa ki god se lekar qabr tak. Al-gharz bahut saari hadithon mein ilm ki fazilat aayi hai. Hame chahiye ilm hasil karne ke liye tan man dhan ki baazi laga de. Mere dosto, حقیقت ہے کہ سچا پکا طالب علم وہ ہے جو مدرسہ کو اپنا وطن اور کتاب کی کاغذ کا اپنا کفن سمجھتا ہو. کسی نے کیا ہی خوب کہا ہے ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدرسہ ہے وطن اپنا. ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدرسہ ہے وطن اپنا. مرے کہ ہم کتابوں پر ورق ہوگا کفن اپنا. علم کی پیاس اور طلب دیکھیے. علامہ ابن تیمیہ کو بادشاہ وقت نے کسی فتوے کے نہ دینے پر جیل میں ڈال دیا. تین دن گزر جاتے ہیں ایک نوجوان طالب علم بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوتا ہے اور اس قدر ہوتا ہے کہ ہر دیکھنے والے کا دل پسک جاتا ہے. کبھی امید لگائی جاتی بادشاہ سلامت اس کی مراد کو ضرور پورا کریں گے. جب بادشاہ کی نظر اس پر پڑتی تو کہا جاتا تم اتنا کیوں رو رہے ہو بتاؤ تو صحیح تمہاری مراد ضرور پوری کی جائے گی. نوجوان طالب علم فریاد کرتا ہے مجھے جیل خانہ میں بھیج دیا جائے اس لیے کہ تین دن سے میرا سبق چھپ رہا ہے. میں جیل خانہ کی مشقتیں برداشت کر لوں گا اور اپنے استاد محترمہ علامہ ابن تیمیہ سے وہی سبق پڑھ لیا کروں گا. اے کاش پروردگار عالم ہمیں بھی علم کی ایسی سچی طلب نصیب فرمائیے. محترم حضرت علم کے ساتھ عمل کی بے انتہا ضرورت ہے. ایک بزرگ فرماتے ہیں علم عمل کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے کھل جائے تو داخل ہو جاتا ہے ورنہ رخصت ہو جاتا ہے. علم بغیر عمل کیا ایسا ہے جیسے درخت بغیر پھل کے. جس طرح چراغ بغیر جانے روشنی نہیں دیتا ہے علم بھی بغیر عمل کے روشنی نہیں دیتا ہے. بے عمل عالم کی مثال اس گدو کیسی ہے جو فضا میں مرتا ہے مگر مراد رکھتا ہے. قرآن پاک میں بے عمل علماء کو ان گدو کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے جن کے اوپر بوجھل دا ہوا ہو. شیخ صادق رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں علم چندا کے بشتر خانی جو عمل در تو نیست ندانی نہ محقق بود نہ دانشمند چار پایا گرو کتابیں چند. ایک مرتبہ کی بات ہے بارش کا موسم ہے راستہ میں فسلن ہے. حسن بصری رحمت اللہ علیہ نماز پڑھنے کے لیے مسجد کی طرف جا رہے ہیں. سامنے سے ایک چھوٹی سی بچی نظر آتی ہے. آپ اس بچی سے فرماتے ہیں کہ احتیاط سے چلنا فسل مت جانا. بچی جواب دیتی ہے میرے فسلنے سے میری ذات کو نقصان
نقصان ہوگا مگر جناب آپ مت فسل جانا اس لیے کہ آپ کے فسلنے سے پوری قوم ملت کا نقصان ہوگا۔ میرے بھائیوں یہ بات حقیقت ہے کہ عوام الناس کی کوتاہی دین پر دھبا نہیں بنتی جبکہ علماء کی کوتاہی دین پر دھبا بنتی ہے، بس عوام الناس سے زیادہ علماء کو اصلاح کی ضرورت ہے۔ محترم سامعین، شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کو لالچ دیا گیا کہ انگریز کے خلاف تقریر مت کرو، سالانہ 50,000 روپے ملیں گے۔ اگر ہم جیسے کوئی انسان ہوتا تو اس دور کے اتنی بڑی رقم کو شاید قبول کر لیتا، مگر قربان جاؤ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ پر کہ مسکراتے ہوئے جواب دیتے ہیں کہ میاں جاؤ ایک جال کسی اور پر ڈالنا۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کی استقامت دیکھیے، پہلو میں زنجیرے ڈالے گئے، قید کیا گیا، جیل میں ڈالا گیا، جلن دکھے گئے، کوڑے لگے گئے، دھمکیاں دی گئی، سب کچھ ہوا مگر حق و صداقت کا پار دس سے مس نہ ہوا، اور ظلم و ستم کی پرواہ کیے بغیر ان کی زبان حق بولتی رہی۔ اسی حق گوئی اور بے بقی کی وجہ سے جب ان کا انتقال ہوا تو ان کا جنازہ دیکھ کر 20,000 لوگ مسلمان ہو گئے تھے۔ دوسری طرف ہم لوگ ہیں، دنیا والے ہماری زندگی کو دیکھ کر اسلام سے دور بھاگتے ہیں۔ انگریز گواہی دیتا تھا کہ 90,000 ہندو نے خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا ہے۔ حضرت شیخ الدین رحمت اللہ علیہ کی استقامت کو سلام۔ مالٹا کی جیل میں حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے حضرت حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا، حضرت اگر ممکن ہو سکے تو کہیں حیلہ کیا جائے تاکہ آپ ظالم انگریزوں کی سزا سے بچ جائے۔ یہ بات سن کر عزم استقلال کے پہاڑ اور شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے چہرے پر غصہ کا اثر ظاہر ہوئے، فرمانے لگے، حسین احمد تم مجھے کیا سمجھتے ہو؟ میں روحانی بیٹا حضرت بلال کا، میں روحانی بیٹا حضرت خبیب کا، میں روحانی بیٹا حضرت سمیہ کا، میں روحانی بیٹا ہوں حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا جن کی لاش جیل سے باہر نکلی، میں روحانی بیٹا ہوں حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا، میں روحانی بیٹا ہوں حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا جن کو اتنے کوڑے مارے گئے، اگر ہاتھی کو بھی مارے جاتے تو بل بلا جاتا۔ میں روحانی بیٹا ہوں شاہ ولی اللہ محدی دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا جن کو اتنے کوڑے، میں روحانی بیٹا ہوں شاہ ولی اللہ محدی دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا جن کے ہاتھوں کو کلے کے نزدیک سے توڑ کر بیکار بنا دیا گیا۔ حسین احمد کیا میں ان فرنگیوں کے سر میں شکست تسلیم کر سکتا ہوں؟ ہرگز نہیں، میرے جسم سے جان تو نکال سکتے ہیں مگر میرے دل سے ایمان نہیں نکال سکتے۔ افسوس صدا افسوس، ہمارے حال پر ماضی کے علماء تو حلال مال سے اپنا پیٹ نہیں بھرتے تھے، آج ہم حرام مال سے اپنا پیٹ بھرتے ہیں۔ ماضی کے علماء چٹائی کے اوپر پوری رات نہیں سوتے تھے، آج ہم نرم بستروں پر پوری رات غفلت کی نیند سوتے ہیں۔ ماضی کے علماء دنیا کے کسی بھی کونے پر مسلمان کو مظلوم دیکھ کر تڑپ جاتے تھے، آج ہمیں پڑوسی پر بھی ظلم و ستم کا احساس نہیں ہوتا۔ ماضی کے علماء کی زندگی آئینہ کی طرف صاف اور شفاف تھی، آج ہماری زندگی سیاہ اور داغدار ہے۔ ماضی کے علماء کا جاگنا تو درکنہ سونا بھی عبادت تھا، آج ہم گناہوں کے دلدل میں پھنسے ہیں۔ ماضی کے علماء کی نظر خدا پر تھی، آج ہماری نظر دنیا پر ہے۔ الغرض چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے، علماء کو چاہیے اخلاص اور استغنا کے ساتھ زندگی گزارے۔ ہماری نظر لوگوں کی جیب کے بجائے اللہ کے خزانوں پر ہو۔ دعا کرے اللہ تعالی ہم سب کو علم پر عمل اور اپنی ذمہ داریوں کے احساس عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔